بالله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. لوگ ہمیشہ بڑے بڑے لیڈروں کا اور بڑے بڑے لوگوں کا تعارف کراتے ہیں اور فخر محسوس کرتے ہیں, لیکن آج میں آپ کی ملاقات ایک ایسے شخص سے کرا رہا ہوں جس نے انتہائی مشکل حالات میں اپنا وقت گزارا, اور انڈیا کلکتہ سے لے کر ہانگ کانگ اور ملک اور دنیا کے کئی ملکوں سے گھومتا ہوا کر انگلینڈ آ پہنچا. صرف 14 سال کی عمر میں والد صاحب کی وفات کے بعد جناب ہمارے شیخ کرام الدین صاحب نے اپنے گھر کی ذمہ داری سنبھالی. ان کی بیمار والدہ اور 2-3 جوان چھوٹے بھائی جو بھی ماشاء اللہ جوان ہیں کہ تمام ذمہ داری ان کے ناتواں کندھوں پر آ کر پڑی. انہوں نے دن رات محنت کی اور کسی مجبوری کو مجبوری نہ سمجھا, مشکل سے مشکل حالات کا ڈٹ کر مقابلہ کیا کسی بھی, اور ہر انسان کی بات مانی اور ہر انسان کی مشکل وقت میں مدد کرنے کی کوشش کی. آج ان کی محنت رنگ لائی ہے, اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم تھے کہ ہمارے یہ شیخ کلام محمود صاحب ملک میں 2 بڑے پلازوں کے 2 فلیٹ کے مالک ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو اور ترقی دے. یہ ویڈیو چلانے کا صرف یہی ایک وجہ صرف یہی ہے کہ لوگ ہمیشہ غریبی سے ڈرتے ہیں, لیکن ہم فخر کرتے ہیں کچھ ایسے لوگ بھی ہیں ہمارے اس بھائی جیسے جنہوں نے غریبی کو شکست فاش دی. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.